ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، قصور میں قتل ہونے والی کم سن زینب قتل کیس کے ملزم عمران علی پر فرد جرم عائد کر دے گی۔ لاہور کی کوٹ لکھپت جیل میں انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج نے زینب قتل کیس کی سماعت کی۔ جج نے چالان میں درج قتل، اغوا، زیادتی اور دہشت گردی سمیت تمام الزامات ملزم عمران کو پڑھ کر سنائے، جس کے بعد عدالت نے ملزم پر فرد جرم عائد کر دی۔ ہفتے کو ملزم کو چالان کی نقول فراہم کی گئی تھی۔ ملزم اس سے قبل دوران تفتیش پولیس کے سامنے زینب سے زیادتی اور قتل کا اعتراف کر چکا ہے۔ تین وکلاء استغاثہ پر مشتمل ٹیم اس مقدمے کی پیروی کر رہی ہے، جبکہ قانون کے تحت ملزم عمران علی کو وکیل صفائی کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے۔